چلو میاں گنڈی پہ بھی اطلاع تھی کہ دھماکہ ہوا, وہاں گئے تو وہاں پہ حساب کتاب. تو پھر دوسری اطلاع آئی ہے کہ بھائی یہاں تین دھماکے ایئرپورٹ روڈ پہ, جس پہ ہم نے یہاں کی جو موجود گاڑیاں تھیں ان کو ہم نے روانہ کر دیا. ان کو روانہ کیے, جس میں سے ابھی آپ کے سامنے چار گاڑیاں آ گئیں, دو دوسروں نے لائیں, چار ہماری آئیں اور تقریباً چھ سات کے قریب زخمی. جی